بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کے دن میرے زیادہ قریب ہوگا جو مجھ پر زیادہ درود بھیجے گا، صلو حبیب۔ نماز پر عظیم سنت و مارک راشد عطاری مجرب نسخے لے کر پیش خدمت آج ایک نسخہ لے کر آیا ہوں۔ بعض لوگوں کو نا، مردوں کو، بچوں کو بھی نا، تو ناک سے خون نکلتا ہے، تو ناک سے خون نکلنے کی وجوہات بھی کافی زیادہ ہیں۔ تو اگر آپ سمجھتے ہیں خون نکلتا ہے ناک سے بچوں کا یا آپ کا گرمی کی وجہ سے ویسے نکلتا ہے، تو یہ آپ طریقہ استعمال کیجیے گا، انشاءاللہ اس طریقے سے ناک میں خون آنا بند ہو جائے گا۔ ایک اس کا روحانی علاج بھی ہے کہ جو ہے نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ پیشانی سے شروع کریں، یعنی ہاتھ سے نا ویسے لکھ دیں انگلی کے ساتھ، تو یہ بسم اللہ پورا لکھیں، جو ناک کی نوک ہے نا وہاں آ کے ختم ہو جائیں۔ یہاں پہ پہلے کلمہ لکھ لیں، بسم اللہ شریف لکھنے سے پہلے کلمہ لکھنے سے نا ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے، الحمدللہ اس سے بھی فوراً بند ہو جاتا خون، الحمدللہ۔ میرا مجرب یہ میں خود بھی زمایا بچوں کے اوپر نا، تو اگر کسی کو خون آتا ہو نا، تو ایک لیمو نچوڑ لیں، اس کو چھان لیں، چھوٹی بوٹل ہوتی ہے نا ڈراپ، جسے ڈراپر کہتے ہیں، ڈراپر میں ڈال کے نا، تو دو تین قطرے ڈالیں آپ ناک میں، انشاءاللہ خون آنا بند ہو جائے گا انشاءاللہ۔